السلام عليكم ناظرين، میں ہوں وزیر فرمان. آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل. ناظرین آج 8 فروری، آپ سب کو یاد ہے پاکستان میں جنرل الیکشن کا دن ہے، تو ہم بھی ہماری ناظرین بھی الیکشن کے ریزلٹس پہ جمی ہوئی ہیں. اللہ کرے پاکستان کے لیے اچھا ہو، تو اسی لیے آج موسم بھی تھوڑا فریش تھا، گرم موسم ہے. یہاں پہ چنار باغ میں یادگار ہے شہدا پہ آیا تھا، یہاں پہ حاضری دے کے ان شہدا کی یاد میں دعائے مغفرت طلب کریں. ان عظیم شہداء کی وجہ سے، ان کی قربانیوں کی وجہ سے گلگت بلتستان اپنے زور و بازوں پر ڈنڈوں اور کلہاڑوں کے ذریعے ڈوگروں سے آزادی حاصل کی، اور پاکستان کے ساتھ الحاق کا فیصلہ کیا. یہ دیکھیں یہاں پہ سارے شہداء کی تصویریں اور ان کی یادگار قائد اعظم علامہ اقبال کی بھی یہاں پہ تصویر ہے. اس یادگار کی افتتاح اس وقت کے صدر اور فیلڈ مارشل محمد ایوب خان ہلال جرأت نے بروز ہفتہ 27 جمادی الاول 1382 و مطابق 27 اکتوبر 1962 کو اس کا افتتاح فرمایا. یہ یادگار گلگت سکاؤٹس کور کے ان شہیدوں کی یاد میں جنہوں نے پاکستان کی راہ میں اپنی جانیں نشاور کے 1947 کی جنگ آزادی میں گلگت بلتستان کے علاقے کو ڈوگر اور رائے سے آزاد کروائی، ان کی یاد میں تعمیر کیا گیا تھا. یہ دیکھیں تمام شہداء کی تصاویر یہاں پہ موجود ہے. اس کی تعمیر نو کی گئی ہے، اس یادگار کی سابق وزیر اعلیٰ حافظ حدیث الرحمن کے دور میں. یہ ہے اس وقت کے شعر، کشمیر فخر کشمیر تمغے پاکستان کرنل مرزا حسین خان ملٹری کراس کی قبر ہے. یہ دیکھیں یہ کرنل مرزا حسین خان کی قبر ہے. یہ اور صفی اللہ کی قبر. یہ کرنل مرزا حسن خان ملٹری کراس کی قبر ہے. اس کے ساتھ یہاں پہ ایک اور قبر ہے، یہ صوبیدار صفی اللہ بیگ کی قبر. اس کے ساتھ میں تمام شہداء کی تصاویر بھی آپ کو دکھاتا چلوں. دیکھیں یہ ایک، اس کے نام کا تو ذکر نہیں ہے. یہ دوسرے شہید، یہ تیسرے شہید، یہ چوتھے شہید، یہ پانچویں شہید، چھٹے شہید، ساتویں شہید، یہ آٹھویں شہید، یہ نویں شہید، یہ دسویں، گیارہویں شہید، بارہویں شہید، یہ تیرہویں شہید، یہ بارہویں شہید، یہ میجر غلام مرتضیٰ برچہ ستارہ جرأت، یہ ہے بریگیڈیئر محمد اسلم خان ہلال جرأت و ملٹری کراس فخر کشمیر، یہ ہے صوبیدار صفی اللہ بیگ، یہ کرنل مرزا حسن خان ملٹری کراس فخر کشمیر تمغہ پاکستان، علامہ محمد اقبال کی بھی یہاں پہ وہ بنی ہوئی تصویر. یہ ان شہداء کی ایک گروپ پکچر ہے، گروپ تصویر. بابا قوم قائد اعظم محمد علی جناح،
ये है कप्तान मोहम्मद बाबर खान, ये है लेफ्टिनेंट कर्नल एहसान अली खान फख्र कश्मीर सितारे जुरात, ये है ग्रुप कैप्टन मीरजादा मोहम्मद शाह खान सितारे जुरात सितारे इम्तियाज मिलिट्री क्रॉस, सूबेदार शेर अली, ये है राजा सुल्तान हमीद खान, और ये आखिरी तस्वीर है सूबेदार मेजर फिदा अली परचद तमगा खिदमत की। ये टोटली यादगार शहदा पे मौजूद शहीदों की कब्रें और इनके सदर को दिखाया, ये कब्र यादगार है लेफ्टिनेंट कर्नल एहसान अली की, ये है कप्तान अलहाज कप्तान मोहम्मद बाबर खान की कब्र, और ये है ग्रुप कैप्टन मीरजादा मोहम्मद शाह खान की। इसी के साथ हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, हमारी वीडियो को अपने नाज़रीन अपने प्यारों तक शेयर कीजिए, एक प्यारा सा कमेंट करना ना भूलिएगा अगले नए व्लॉग में, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। इसी के साथ अपने मेज़बान को इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।